अस्सलामुअलैकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। क्या मौलाना फजलुर रहमान ने इमरान खान को मामू बनाया या तहरीक इंसाफ ने मौलाना फजलुर रहमान को मामू बनाया? मौलाना फजलुर रहमान ने इस सारे एडवेंचर से क्या हासिल किया? पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का क्या नुकसान हो सकता है? इमरान खान अब कब तक बाहर आ जाएंगे? मेरे इस व्लॉग का मौजू है और आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल इनसाइड स्टोरी लाइक और सब्सक्राइब कर लें या से बेल आइकन का बटन भी दबा लें। दोस्तों, मौलाना फजलुर रहमान की अचीवमेंट हसारे का सौदा या फ़ायदे का, इस पर आने से पहले थोड़ी सी बात पीटीआई के मुनहरिफ रहनुमाओं के हवाले से मैं करना चाहता हूँ। ये जो कुछ नाम सामने आ रहे हैं, ये नाम पहले भी डिस्क्लोज थे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जिस तरह उनकी और उनकी फैमिली की ट्रोलिंग की जा रही है, ये एक काबिल अफसोस अमर है और पीटीआई के ट्रोलर्स को सोचना चाहिए। हमारे तक इत्तला ये है कि पीटीआई के अंदर से एक बहुत बड़ी नकब लग चुकी है। पीटीआई के कुछ रहनुमा अब ये तवीले घटते नज़र आएंगे कि जी कि बहुत अच्छा हो गया, जो गद्दार थे पार्टी से वो निकल गए। जिस तरह ज़ैन कुरैशी की बात की जा रही है, अच्छा हुआ है, अब पीटीआई बिल्कुल शफाफ हो गई है, अब पीटीआई वर्कर्स को आगे लेकर आएगी। अब इमरान खान साहब सबक सीख चुके हैं, तो ये सिर्फ उनकी तवीलें हैं और एक दूसरे को तिफल तसलियाँ वो दे रहे हैं, हौसला दे रहे हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं है। अब यहाँ पर कुछ पीटीआई के रहनुमा जो सिर्फ गुफ्तार के गाजी हैं और उनमें से कुछ बड़े ट्रोलर्स जिसमें सहाफ़ी भी शामिल हैं, वो बैरून मुल्क बैठकर प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। ये सिर्फ उनका प्रोपेगेंडा है, ज़मीनी हक़ाइक़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और हमारी इत्तलात के मुताबिक आने वाले दिनों में पीटीआई में एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है और उसको हो सकता है या चौधरी परवेज़ लाही या शाह महमूद कुरैशी लीड करें। और अली अमीन गंडापुर जो इमरान खान के बाद दूसरा बड़ा फेस सामने आए थे उभर कर पीटीआई की सफ़ों से, अब आहिस्ता आहिस्ता उनकी जो पॉपुलैरिटी है उस पर भी सवालिया निशान उठने जा रहा है। दूसरा, ये जो आइनी तरमीम कहते थे, हमारे व्लॉग ऑन रिकॉर्ड हैं, हम बार बार ये जिक्र करते थे कि ये आइनी तरमीम होकर रहेगी। और ये जो कह रहे हैं जी कि किसी को उठाया गया है, किसी को बिठाया गया है, किसी को ज़दोगोब किया गया है, तो आपके सामने है कि सेनेट में 2/3 मेजॉरिटी हासिल की है हुकूमती इत्तेहाद ने। उनको टोटल वोट दरकार थे 64, लेकिन उन्होंने वोट हासिल किए हैं 65। और इसी तरह अगर कौमी असम्बली की बात की जाए तो आइनी तरमीम के लिए 225 वोट उन्होंने हासिल किए हैं। हमने पहले भी जिक्र किया था कि ये वोटों का इतना मामला नहीं है, असल में मामला ये है कि खिलाना कैसे है। और एक वीडियो थी हमारी ये यूट्यूब पर, आप उसे भी लाजमी देखिएगा, कि जब जरदारी साहब मौलाना फजलुर रहमान को मिले थे तो उन्होंने एक बंदूक जो उनके वालिद के ज़ेर इस्तेमाल थी वो मौलाना फजलुर रहमान को गिफ्ट की थी, साथ वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी खड़े थे। तो वो बात हमें बताई थी कि जरदारी साहब ने बंदूक मौलाना फजलुर रहमान के हाथ थमा दी है, अब मौलाना फजलुर रहमान जिस पर चाहें वो बंदूक चला दें। तो आपने देखा कि मौलाना फजलुर रहमान, वो क्या कहते हैं ना कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। उन्होंने कहा जी कि मैंने काले सांप के दांत तोड़ दिए हैं और जहर निकाल दिया है। बिलावल ने कहा कि जो काला नाग था वो इफ्तिखार चौधरी की अदालत थी, लेकिन असल में जो हमारे ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान ने जो अचीव किया है, मौलाना फजलुर रहमान ने इस सारे खेल में एक तो अचीव ये किया कि जो उन पर एलिगेशन था बाज़ मजहबी जमातों की जानिब से कि मौलाना फजलुर रहमान जो है इनकी एक दीनी जमात है, लेकिन उस तरह खुलकर सामने नहीं आते, बस बयानात दे देते हैं। तो मौलाना ने अब उस तबके को आराम कर लिया है जो सूद के हवाले से उन्होंने अपनी शर्त मनवाई है और ये कहा है कि जनवरी 2028 तक सूद का पाकिस्तान से मुकम्मल ख़ात्मा कर दिया जाएगा। असल में ये उनका एक बुनियादी मुतालबा था जिसे हुकूमत वक्त ने बिलावल भुट्टो जरदारी की सहूलत कारी पर या आसिफ अली जरदारी के कहने पर मान लिया। अब मौलाना फजलुर रहमान इसमें सुरखरू हो गए। दूसरा, उनका सबसे बड़ा जो सियासी खरीफ है, मौलाना का भी जो आप वोट बैंक है वो या केपीके में है या बलूचिस्तान में है, तो उनका बहुत बड़ा जो सबसे बड़ा सियासी खरीफ था वो तो इमरान खान था। तो अब ये बातें हो रही हैं कि तहरीक इंसाफ को मौलाना फजलुर रहमान से सीखने की ज़रूरत है। मज़े की बात और दिलचस्प बात इसमें यह है कि मौलाना फजलुर रहमान
نے سہولت کاری کی کہ پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی عمران خان سے ملاقات ہو۔ اب مستقبل میں اگر عمران خان، مستقبل میں پھر کہہ رہا ہوں، اگر عمران خان کوئی بات کریں گے مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے یا جس طرح ان کے نام بگاڑتے رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے خود عمران خان کا ووٹ بینک ان کے خلاف ہو جائے۔ اور مولانا فضل الرحمان نے یہ بھی ایک بہت بڑی اچیومنٹ حاصل کی ہے کہ جو عمران خان کو بالکل انہوں نے سائڈ پہ کر دیا ہے، اور عمران خان نہ چاہتے ہوئے بھی اب مستقبل میں مجبور ہوں گے مولانا فضل الرحمان کی تعریف کرنے پر۔ دو چیزیں جو میں نے پہلے آپ کو بتائی ہیں، مولانا نے ایک یہ جو سود کا اپنا مذہبی تک پہ اسے انہوں نے خوش کر دی ہے، اور مولانا ایک مذہبی جماعتوں کے رہنما پہلے بھی تھے تو اب ان کی بلے بلے ہو رہی ہے۔ دوسرا یہ جو پی ٹی آئی کو یا عمران خان کو انہوں نے سیاسی طور پر تھوڑا سا نیچے کر دیا، سیاسی طور پر اس لیے کہ سب سے زیادہ جو مولانا فضل الرحمان کا آپ یہ کہہ لیں کہ بڈ اڑانا یا ان کی میمز بناتے تھے، یہ پی ٹی آئی کے ہمارے دوست ہی بناتے تھے، لیکن اب وہ کس منہ سے باتیں کریں گے۔ لیکن مولانا فضل الرحمان نیک نیتی کے ساتھ چاہتے تھے کہ پی ٹی آئی اس سارے پروسیس کا حصہ بنے۔ آپ نے آخری لمحوں میں بھی دیکھا کہ پی ٹی آئی کو انہوں نے بالکل بھی مجبور نہیں کیا، مولانا فضل الرحمان سے جہاں تک ممکن ہو سکا انہوں نے یہ کیا، اور وہ چاہتے تھے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان بھی سیاسی تنہائی کا شکار نہ ہوں، بلکہ عمران خان بھی اس آئینی ترمیم کا حصہ بنے۔ اب یہ جو پونڈ گروپ ہے یا لاوا گروپ ہے نا، ان کے دھویں اٹھ رہے ہیں ان کے کانوں سے، اور ان کو تو گلوکوز کی بوتلیں لگی ہوئی ہیں، اور یہ جو بغض قاضی میں مبتلا تھے، یعنی چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کو نیچا دلانا چاہتے تھے، قدرت نے کیسا انہیں آئینہ دکھایا ہے، ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے۔ اور وہ ججز جو سازشیں کرتے تھے، جو سیاسی جج بن چکے تھے اور ریلیف پہ ریلیف دیتے تھے صرف ایک مخصوص جماعت اور اس کے رہنماؤں کو، اب ان کو بھی منہ کی کھانی پڑی ہے، اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے جو سازش کی تھی وہ سازش بھی پکڑی جا چکی ہے۔ تو اس سسٹم سے اب یہ جو سارا کچھ ایڈونچر ہوا ہے، اس سے بظاہر یہ لگ رہا ہے جہاں مولانا فضل الرحمان نے اپنا کے پی کے میں اور بلوچستان میں ووٹ بینک سیو کیا ہے، وہیں پر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ ریلائز کروایا ہے، خاص طور پر طاقتور حلقوں کو، کہ مولانا فضل الرحمان اس سیاست کے بہت بڑے کھلاڑی ہیں، ان کو مائنس نہیں کیا جا سکتا۔ اور دوسری جانب جو پی ٹی آئی کا مقابلہ ہوگا یا چیزیں ہوں گی، پی ٹی آئی بیک فٹ پر جائے گی۔ یہ جو وکلا کہہ رہے ہیں نا کہ ہم تحریک شروع کریں گے، دمادم مست قلندر کر دیں گے، سڑکوں پر آ جائیں گے، تو وہ دن گئے جب وہ کیا کہتے ہیں کہ آتش میاں کیا میاں فاختہ اڑایا کرتے تھے، تو اب وہ دن جا چکے ہیں پی ٹی آئی کے۔ اب پی ٹی آئی کو اسی سسٹم میں رہ کر جدوجہد کرنی ہے، سڑکوں پر آئیں گے تو دمادم مست قلندر ہوگا، اور لوگوں کا یہ مزاج بھی نہیں رہا کہ کیا یہ روز روز سڑکیں بند کر دیتے ہیں، احتجاج کی کال دے دیتے ہیں، رہنما خود باہر نہیں نکلتے اور کارکنان کو قربانی کا بکرا بنا دیتے ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ تھا، اور ہم نے اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی ذکر کیا تھا کہ 17 کے بعد بہت کچھ ہونا ہے۔ یہ ترمیم بھی آپ کو پتہ پاس ہو گئی، اس کے ساتھ ہم نے یہ بھی ذکر کیا تھا کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان سے ملاقاتوں کی مزید پابندی لگائی جاتی ہے یا نہیں۔ تو وہ ہمارا پچھلا ویلاگ بھی آپ دیکھ لیں تو عمران خان پر پابندی مزید لگا دی گئی ہے کہ کوئی رہنما یا وکلا ٹیم بھی شاید ان سے اب نہیں مل سکتی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز کہی تھی کہ یہ بھی دیکھنا ہے کہ جو آرٹیکل 245 ہے جس کے تحت فوج کو بلایا گیا تھا کہ آیا یہ نوٹیفیکیشن واپس لیا جاتا ہے یا نہیں، تو آج تک کی اطلاعات کے مطابق وہ نوٹیفیکیشن بھی واپس نہیں لیا گیا۔ تو یہ سارے معاملات ہیں، آنے والے دنوں میں آپ مزید دیکھیں گے کہ یہ گرہیں کھلتی چلی جائیں گی۔ اور لاسٹ بات یہ کہ اب حکومت پنجاب کی جانب سے، یعنی پنجاب اسمبلی کے سیکریٹریٹ کی جانب سے ایک گزٹڈ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، جس کے مطابق جو ڈپٹی کمشنر ہے یعنی ڈی سی او ہے، یہ اس کو اختیار سونپ دیا گیا ہے دفعہ 144 کا، کہ وہ 90 روز کے لیے یا 30 دن کے لیے دفعہ 144 لگا سکے گا۔ یعنی پہلے یہ تھی کہ اسے حکومت سے اجازت لینا پڑتی تھی یا حکومت کوئی ہدایت کر دیتی ہے، لیکن اب اپنے ٹائم کسی بھی ضلع کا جو ڈی سی ہے وہ یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ دفعہ 144 نافذ کرنی ہے یا نہیں۔ تو اب دفعہ 144 جہاں جہاں پی ٹی آئی کچھ کرنے کی کوشش کرے گی، چاہے چند وکلا بھی اکٹھے ہوں گے، تو دفعہ 144 کے تحت ان پر پرچے کٹنا شروع ہو جائیں گے۔ تو جو طاقتور حلقے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ نے جو بھی کرنا ہے
ایوانوں کے اندر آ کے کریں، اور پھر جاتے جاتے آخری وہی بات کہ یہ جو پونڈ گروپ ہے نا اور لاوا گروپ ہے یہ مزید چورن بیچے گا، لیکن یہ جو لاوا گروپ کے کچھ ہیں نا پونڈ، ان کے ڈنگ نکال دیے گئے ہیں۔ ڈنگ نکالنے کے بعد اب وہ زہریلے اس طرح نہیں رہے، آپ دیکھیں گے ان کا قبلہ کس طرح درست ہوگا، اور یہ آئین کے دائرے میں رہ کر اپنے جو ان کا آئینی رول ہے اس دائرہ اختیار میں رہ کر اب کچھ اقدامات کیے کریں گے۔ اب آپ کو ان کے فیصلوں سے بھی نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ لیکن پی ٹی اے کے معصوم کارکنان کے لیے صرف اتنا ہے کہ دیکھیں آپ کے لیڈر بے شک عمران خان ہیں، لیکن یہ ریاست پہلے ہے، اس ریاست کا پہلے آپ سوچیں۔ اور یہ جو عمران خان کے نام پہ آپ کو بیوقوف بناتے ہیں نا، آنے والے دنوں میں مزید یہ چورن بیچیں گے جی کہ اب عمران خان رہا ہونے والا ہے، یہ ہونے والا ہے، وہ ہونے والا ہے۔ بھائی جان وہ مارچ 2025 سے پہلے کچھ نہیں ہونا، میں پھر ذکر کر رہا ہوں، مارچ 2025 سے پہلے سیاسی مستقبل جو عمران خان کے اس پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ آنے والے دنوں میں مزید اس پر روشنی ڈالیں گے۔ آپ سے درخواست ہے ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔